हेलो प्यारे बच्चों। आज की कहानी का नाम है नाचने वाले भूत और दो बूढ़े। एक दफा का जिक्र है जापान के एक पुरसकून गांव में एक बूढ़ा लकड़हारा रहता था जिसका नाम रहमत बाबा था, जो मेहरबान और मेहनती था। लेकिन उसके दाएं गाल पर बड़ा गुठली थी जिसकी वजह से वो मुख्तलिफ नजर आता था। फिर भी वो एक छोटे लकड़ी के घर में पुरसकून जिंदगी गुजारता था जो जंगलात और पहाड़ों से घिरा हुआ था। एक दिन रहमत बाबा अपने रोजमर्रा के काम के लिए लकड़ी काटने पहाड़ी पर गए, जब अचानक आसमान पर स्याह बादल छा गए और शदीद बारिश शुरू हो गई, जिससे जंगल सर्द और फिसलन वाला हो गया और वो पनाहगाह के बारे में फिक्रमंद हो गए। अपने कुल्हाड़े को मजबूती से पकड़े हुए और तूफान से महफूज जगह तलाश करने लगे। करीब ही उसने एक बड़ा सायादार दरख्त देखा जिसके नीचे गहरा गड्ढा था। इसलिए वो जल्दी से भागा और अंदर बैठ गया ताकि भारी बारिश से बच सके। बाहर पानी बरसने के साथ खुद को महफूज और खुश्क महसूस कर रहा था और जल्द ही बारिश की आवाज ने उसे नींद आ गई। उसने आहिस्ता आहिस्ता आंखें बंद की और खोखले दरख्त के अंदर गहरी और पुरसुकून नींद में चला गया। जब रहमत बाबा ने अपनी आंखें खोली तो रात हो चुकी थी और बारिश रुक चुकी थी। इसलिए उसने गड्ढे से बाहर देखा और दरख्त के गिर्द दायरे में सुर्ख और सब्ज चमकदार भूत रक्स करते हुए देखे, जो चांदनी में पुरस्रार रोशनी और खामोश माहौल में जंगल को पुरस्रार माहौल दे रहे थे। जब एक भूत ने अचानक रहमत बाबा को खोखले दरख्त में छुपते हुए देखा तो उसने जोर से चीखकर उसकी तरफ इशारा किया और बाकी तमाम भूत जल्दी से उसके गिर्द जमा हो गए, चमकती आंखों और अजीब आवाजों के साथ जंगल के माहौल में खौफ पैदा कर रहे थे। जब वो करीब आए और उसे दरख्त के नीचे से उसके छुपने की जगह से बाहर निकाला, तमाम भूत उसके गिर्द जमा हो गए और रहमत बाबा को उसके खौफ और कांपने के बावजूद गड्ढे से बाहर निकाला और उसे चांदनी में उनके साथ रक्स करने का हुक्म दिया। इसलिए वो वहां कांपता रहा, लेकिन उसके पास कोई चारा न था सिवाय इसके कि वो उनके हुक्म की पैरवी करे ताकि अपने आप को उनके खौफनाक रवैये से बचा सके। रहमत बाबा ने दिल में खौफ के साथ रक्स शुरू किया। इसका जिस्म कांप रहा था जब वो उनकी अजीब हरकत की नकल करने की कोशिश कर रहा था और हैरत अंगेज तौर पर भूत उसके मज़ाहिया और गैर मामूली रक्स के अंदाज से लुत्फ अंदोज होने लगे। चांदनी में खुशी खुशी तालियां बजाने और हंसने लगे, जो जंगल को जादुई और अजीब दोनों बना रही थी, जबकि सितारे उनके ऊपर रोशन चमक रहे थे। उसका रक्स देखकर भूतों ने खुशी खुशी तालियां बजाईं और उसकी तारीफ की कि वो बहुत अच्छा रक्स करता है और उसे अगली रात दोबारा आने को कहा ताकि उनके लिए परफॉर्म करे। और इनाम के तौर पर उन्होंने उसके गाल से गांठ हटाने का फैसला किया। उसे कुछ खास और कीमती समझा, जबकि रहमत बाबा जंगल की चमकती रात में हैरान और खौफजदा खड़े थे। रहमत बाबा खुशी खुशी घर वापस आए, नाचते और गाते हुए, क्योंकि उन्हें सुकून मिला कि भूतों ने उन्हें नुकसान नहीं पहुंचाया और उन्होंने पुरजोश और होकर अपनी बीवी को सब कुछ बताया कि वो भूतों के सामने नाचते हुए अपनी गांठ खो बैठे। और उनकी बीवी को हैरत हुई लेकिन बहुत खुशी भी। इसी गांव में एक और बूढ़ा करीम दादा रहते थे जिसके गाल पर भी इसी तरह की गांठ थी। और जब उसने रहमत बाबा की कहानी सुनी तो बहुत पुरजोश हो गए और सोचा कि इसे भी भूतों से मिलने की कोशिश करनी चाहिए ताकि अपनी गांठ दूर करे और रात के आसमान के नीचे रहमत बाबा की तरह खूबसूरत बन जाए और अपनी तकदीर के बारे में गहराई से सोचे। उस रात करीम दादा खुफिया तौर पर उसी जंगल में गए और बड़े दरख्त के पीछे छुप गए, भूतों के आने का इंतजार करते हुए, जोश और घबराहट दोनों के साथ, क्योंकि वो भी रहमत बाबा की तरह अपनी गांठ से छुटकारा पाना चाहते थे। और वो सर्द चांदनी में खामोशी से तारीक जंगल को देखते रहे, दिल में जादू की उम्मीद के साथ। आधी रात को भूत दोबारा जंगल में पहुंचे और अपने अजीब चमकते हुए दायरे में रक्स करने लगे, जिससे रात एक साथ जादुई और खौफनाक लगती रही।
جبکہ کریم دادا جلدی سے چھپنے سے باہر آئے اور ان کے سامنے رقص کرنے لگے۔ امید تھی کہ وہ اس کی گانٹ پہلے کی طرح دور کر دیں گے۔ روشن چاندنی آسمان میں جو خوف سے بھرا ہوا تھا، لیکن اس بار کریم دادا کا رقص رحمت بابا کے رقص کی طرح ہموار یا مزاحیہ نہیں تھا، اور بھوتوں کو یہ بالکل پسند نہیں آیا، کیونکہ وہ بے ترتیب رقص اور بے ترتیب حرکت کر رہا تھا۔ اس لیے وہ غصے میں آ گئے اور رقص روک دیا، اور رات کو درخت کے گرد مکمل خاموشی میں اسے دیکھتے ہوئے مایوس کن تاثرات کے ساتھ رقص کرنا چھوڑ دیا۔ بھوت بہت غصے میں آ گئے اور کہا کہ کریم دادا کا رقص پچھلے بوڑھے آدمی کی طرح اچھا نہیں تھا، اس لیے انہوں نے جادوئی گانٹ واپس کرنے کا فیصلہ کیا، اور غصے میں اس کی گانٹ کو اس کے چہرے کے دوسری طرف چپکا دیا، جس سے وہ تکلیف میں مبتلا ہو گیا اور تاریک جنگل کی رات میں پہلے سے بھی زیادہ عجیب نظر آنے لگا۔ زور زور سے چیختے ہوئے بھوت کریم دادا کو جنگل سے بھگا رہے تھے، خوفناک آوازیں نکالتے اور اپنے چمکتے ہوئے ہاتھ ہلاتے ہوئے، تاکہ وہ جتنا تیز ہو سکے اندھیرے درختوں کے درمیان دوڑتا رہے، خوفزدہ اور روتا ہوا، جبکہ جنگل عجیب آوازوں سے گونج رہا تھا، اور وہ کبھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھتا تھا جب تک کہ وہ رات گئے اکیلے خوف اور گھبراہٹ میں گاؤں تک محفوظ نہ پہنچ گیا ہو۔ بیچارہ کریم دادا رات گئے زور زور سے روتے ہوئے گھر واپس آیا، اور جب اس نے آئینے میں دیکھا تو اس نے دیکھا کہ اب اس کے چہرے پر 2 گانٹھیں ہیں، ایک ہر گال پر، جو اسے اور بھی عجیب بنا رہی تھیں، اور وہ بہت اداس ہوا اور اپنے فیصلے پر افسوس کرنے لگا کہ وہ ہمیشہ کے لیے لالچ اور جادو کے لیے جنگل میں گیا۔ اس عجیب واقعے کے بعد گاؤں نے جلد ہی دونوں بوڑھوں میں فرق سمجھ لیا، کیونکہ رحمت بابا اپنی بیوی کے ساتھ خوشگوار زندگی گزار رہے تھے اور اپنی بیوی کے ساتھ پرسکون دن گزار رہے تھے، جبکہ کریم دادا 2 گانٹھوں کا شکار تھے اور سیکھا کہ دوسروں کی نقل کرنا بغیر سمجھ بوجھ کے صرف زندگی میں مصیبت اور غم لا سکتا ہے، کیونکہ لالچی فیصلے اندھیرے میں کیے جاتے ہیں اور آخر کار سبق سکھایا جاتا ہے۔ دیہاتی اکثر اس جادوئی رات کو یاد کرتے تھے جب بھوت جنگل میں رقص کرتے تھے، اور رحمت بابا کو ان کی بہادری اور سادہ رقص کا صلہ ملا، جبکہ کریم دادا کو سزا دی گئی، اور سب نے سیکھا کہ مہربانی، حوصلہ اور ایمانداری ہمیشہ انعام پاتی ہیں، لیکن لالچ اور دوسروں کی نقل کرنا زندگی کے اسباق میں تکلیف دہ نتائج کا باعث بن سکتا ہے، جو ہمیشہ یاد رکھے جاتے ہیں۔ رحمت بابا اپنے چھوٹے گاؤں کے گھر میں اپنی بیوی کے ساتھ پرسکون زندگی گزارتے رہے، ہر دن سادہ خوشی سے لطف اندوز ہوتے رہے، اور وہ اپنی ظاہری شکل کے بارے میں کبھی فکر مند نہیں ہوئے، کیونکہ اس جادوئی واقعے نے ان کی زندگی بدل دی تھی، اور وہ اس عجیب رات سے سیکھی گئی ہر چیز کے لیے شکر گزار ہو گئے جو انہوں نے جنگل میں رقص کرتے بھوتوں کے ساتھ ہمیشہ کے لیے دل میں سکون کے ساتھ ہمیشہ مسکراتے رہے۔ کریم دادا دوسری طرف گہرے پچھتاوے اور غم کے ساتھ جیتے تھے، جب اس کے چہرے پر 2 گانٹھیں تھیں جو ہر روز اسے اس کی غلطی یاد دلاتی تھیں، اور وہ بہت دیر سے سمجھ گیا کہ لالچ اور بے صبری نے اسے خوشی کی بجائے تکلیف دی ہے، جس سے اس کی زندگی مشکل اور گاؤں میں ہمیشہ کے لیے شرمندگی سے بھری ہوئی ہے، اور یادداشت سے کوئی فرار نہیں۔ یہ کہانی رحمت بابا اور کریم دادا کے درمیان واضح تضاد دکھاتی ہے، جو بچوں کو یہ سکھاتے ہیں کہ بہادری اور ایمانداری انعام لاتے ہیں، جبکہ حسد اور بغیر سوچے سمجھے دوسروں کی نقل کرنا تکلیف دہ نتائج کا باعث بن سکتا ہے، اور جنگل میں جادوئی بھوت انصاف کی علامت کے طور پر کام کرتے ہیں، جس سے کہانی ہر اس شخص کے لیے دلچسپ اور معنی خیز بن جاتی ہے جو ہر جگہ بچوں کو غور سے سنتا ہے۔ پرسکون گاؤں میں رقص کرتے بھوتوں اور 2 بوڑھوں کی کہانی کئی سالوں تک یاد رکھی گئی، اور بچے اکثر اس سے جوش و خروش اور تجسس کے ساتھ سنتے، جبکہ بزرگ مہربانی اور ایمانداری کا سبق سمجھاتے، اس بات کو یقینی بناتے ہوئے کہ یہ جادوئی کہانی گاؤں کے ہر فرد کو نسل در نسل جاپان کے پرامن انداز میں متاثر کرتی رہے۔ آخرکار جادوئی کہانی ختم ہوئی،
لیکن اس کے اسباق ہر اس شخص کے دلوں میں رہ گئے جنہوں نے اسے سنا، کیونکہ رحمت بابا کی مہربانی، سادہ جرت اور کریم دادا کی لالچ بچوں کے لیے سیکھنے اور یاد رکھنے کی مثالیں بن گئیں، جو ظاہر کرتی ہیں کہ زندگی ایمانداری کو انعام دیتی ہے اور خود غرضی کو سب سے غیر متوقع طریقوں سے سزا دیتی ہے، جادوئی واقعات اور جنگل کی کہانی میں پراسرار قوتوں کے ذریعے۔ آخر کار رحمت بابا اور کریم دادا دونوں کے تجربات گاؤں میں ناقابل فراموش کہانیاں بن گئے، جن میں دکھایا گیا کہ کس طرح رقص کرتے ہوئے بھوتوں کے پراسرار واقعات نے ایک کو خوشی اور دوسرے کو ہمیشہ کے لیے پچھتاوا دیا۔ تو پیارے بچوں، آج کی کہانی یہی ختم ہوتی ہے۔ بہت جلد ہم ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ واپس آئیں گے۔ بائے بائے۔ پیارے بچوں، کیسی لگی آپ کو یہ کہانی؟ ایسی ہی مزیدار کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بائے بائے۔